बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद ज़ीशान बशीर है और मैं आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे बफज़ल खुदा खैरियत से होंगे। बदज़ुबानी की सियासत, गाली की सियासत, इमरान खान पर इल्ज़ामात किया जाता है कि जी इमरान खान सियासत में बदज़ुबानी लेकर आए, इमरान खान की वजह से सियासत में जो है वो गंदगी आई, गालियाँ आईं, लेकिन हकीकत कुछ और है। मुस्लिम लीग नून के एक बहुत अहम लीडर तलाल चौधरी, जिसके नाम से आप सब वाकिफ़ हैं, अलमारूफ तंजीम साजी वाले, बहुत मशहूर हुई थी इनकी तंजीम साजी, जिस पर इन्हें अच्छी खासी मार भी पड़ी थी। तलाल चौधरी एक बार फिर से सोशल मीडिया पर तनकीद की जद में हैं। तनकीद की जद में क्यों हैं? सरकारी टेलीविज़न पर PTV पर उनकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नशर की गई और ये सवालात बहुत से इस सरकारी टेलीविज़न पर भी उठते हैं। चूँकि मरीम औरंगज़ेब साहिबा इसको लीड कर रही हैं, देख रही हैं, तो डेफिनेटली उनकी इजाज़त से ही ये सब कुछ हुआ है। उनकी इजाज़त के बगैर तो हो नहीं सकता। और उनकी इजाज़त तो मतलब जो दीगर क़यादत है, मरीम नवाज़ हो गई हैं, नवाज़ शरीफ हो गए, सबकी इजाज़त से ये हुआ है। तलाल चौधरी वो शख्सियत हैं कि जहाँ पर हर कोई फेल हो जाता है, पीछे रह जाता है इस गंदी ज़ुबान के इस्तेमाल में, गालियाँ देने में, तो वहाँ पर फिर तलाल चौधरी को आगे लाया जाता है। ये तो वतीरा रहा है ना मुस्लिम लीग नून का कि जो दीगर मुखालिफिन हैं, जो दीगर मुखालिफ सियासी जमातें हैं, उन्हें तनकीद का निशाना बनाना है तो उसमें ऐसी गलीज़ ज़ुबान का इस्तेमाल भी जो है वो किया जाता है। तो जहाँ पर हर कोई हाथ जोड़ देता है कि जी इससे आगे हम नहीं जा सकते, हमारा ज़मीर इजाज़त नहीं देता, तो वहाँ पर फिर तलाल चौधरी सबसे आगे होते हैं। तलाल चौधरी की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, ये भी मैं आपको ज़रा सुनवाता हूँ, उसके 2-3 जुमले ही, क्योंकि पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस जिस तरह से वो गालियों से भरपूर थी, मैं तो नहीं सुनवा पाऊँगा या सुन नहीं पाऊँगा, यकीनन आपकी नज़रों से भी वो गुजरी होगी। वो क्या उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए, वो क्या जुमले इस्तेमाल किए, वो मैं आपको ज़रूर सुनवाता हूँ। लेकिन उससे पहले ये कहते हैं कि जी बदज़ुबानी इमरान खान लेकर आया सियासत में। अब ज़रा मुझे बताइएगा, मौलाना फजलुर रहमान को डीज़ल का खिताब किसने दिया था? ख्वाजा आसिफ ने, जो कि मुस्लिम लीग नून के एक सीनियर लीडर हैं और अब वफाकी वज़ीर भी हैं। राना सनाउल्लाह कैप्टन सफदर के बारे में ये कहते थे कि जी ये डबल शिफ्टें लगाता है। और किसके बारे में बात की जाती थी? ये अल्लाह बख्शे कुलसूम नवाज़ साहिबा के बारे में, और इसके अलावा मरीम नवाज़ साहिबा के बारे में, कैप्टन सफदर के बारे में ये राना सनाउल्लाह बात करते थे, जो कि अब इनके वज़ीर दाखिला हैं। इसके अलावा शहीद बेनज़ीर भुट्टो को पीली टैक्सी किसने कहा था? कौमी असम्बली हॉल में भरे मजमे में नवाज़ शरीफ की जानिब से ये नारे लगवाए जाते थे जब बेनज़ीर भुट्टो असम्बली हॉल में एंटर होती थी, तो पीली टैक्सी उन्हें वहाँ पर कहा जाता था। उसके बाद शीरी मज़ारी को ट्रैक्टर ट्रॉली किसने कहा असम्बली में खड़े होकर? ख्वाजा आसिफ, वफाकी वज़ीर, वज़ीर दिफा। उसके बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे में ख़वातीन आती हैं, उन्हें तितलियाँ किसने कहा? ये मौलाना फजलुर रहमान, जो कि मौलाना होने का, उलमा, आलिम इस्लाम होने का दावा करते हैं, इन्होंने कहा कि जी तितलियाँ आती हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे में। फिर ये कहते हैं कि बदज़ुबानी जो है वो इमरान खान लेकर आया। बदज़ुबानी तो आप लोगों ने शुरू की। हेलीकॉप्टर से बेनज़ीर की एडिट शुदा तस्वीर जो है वो फेंकी जाती थी, और कैसी वो अखलाक बाख्ता तस्वीर होती थी वो कोई नहीं भूला, सबको याद है अभी तक। और अब तलाल चौधरी जिस तरह से अब वो तनकीद की जद में हैं, उन्हें जिस तरह से शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है ट्विटर पर और दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर। मैं कुछ ट्वीट्स भी आपके सामने रखता हूँ। मोना आलम साहिबा, जो कि सहाफ़ी हैं, इन्होंने ट्वीट किया, State TV being used to preach abuses by Mr. Talal Chaudhary under Maryam Aurangzeb. Watch. Few months ago, blasphemy card was also played out on PTV by Javed Lateef Sahab. What a fall. मियाँ जावेद लतीफ़ ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसमें ब्लास्फेमी के हवाले से, तौहीन रिसालत के हवाले से उन्होंने ये कार्ड खेलने की कोशिश की थी और बहुत से इस तरह की जो है वो बातें की थी। उस जानिब ये मौना आलम साहिबा ने इशारा किया। इसके अलावा अहमद यूसुफ साहब, जिनका ताल्लुक ARY से है, उन्होंने भी ट्वीट किया, लिखते हैं, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, PML एंड लीडर मिस्टर तलाल चौधरी साहब ऑन नेशनल टेलीविजन ऑफ पाकिस्तान। ये उनकी जानिब से जो है वो कहा गया है। इसके अलावा और भी बहुत से सहाफ़ी हैं जिन्होंने ये बात की है। राव ताहिर इस्लाम साहब हैं एक सारिफ, वो ये कहते हैं, मैम मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा, उम्मीद करता हूँ कि आप और आपकी पार्टी इतनी बेहुदा ज़बान इस्तेमाल करने पर तलाल चौधरी की न सिर्फ सरजनिश करेंगे बल्कि तलाल चौधरी को अपने अल्फाज वापस लेने और माफ़ी मांगने का भी कहेंगे। ये तो इम्पॉसिबल है, माफ़ी तो इनकी डिक्शनरी में है नहीं, माफ़ी तो ये नहीं मांगते हैं। इसके अलावा एक और सारिफ है इमरान बेग साहब, ये लिख रहे हैं ट्विटर पर,
A broker has told on PTV that the Urdu translation of consultancy is dalali. The broker's name is Talal Chaudhry. پھر پیملا سے بھی یہ شکوہ کیا جا رہا ہے. ایک صارف نے لکھا ہے کہ پاکستان ٹیلی ویژن پر طلال چودھری جو الفاظ استعمال کر رہے ہیں، پیملا سو رہی ہے، یہ پاکستان کا نیشنل چینل ہے، کہاں آ گیا ہے پاکستان؟ بہت بڑا سوال ہے کہ پاکستان اس وقت کہاں پر موجود ہے کہ آپ سرکاری ٹی وی پر جو کہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، انٹرنیشنلی پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہے یہ سرکاری چینل، وہاں پر بیٹھ کر اس طرح کی زبان کا استعمال کرنا، وہاں پر بیٹھ کر یہ گالیاں دینا. میں ذرا آپ کو وہ سنواتا ہوں، وہ الفاظ میں چاہوں گا کہ آپ سنیں اور آپ جو ہے وہ خود یہ فیصلہ کریں کہ پاکستان ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر اس طرح کے الفاظ جو استعمال کیے جا رہے ہیں، ذرا سنیے گا. چوتیا بن جاؤ، یہ جو لفظ تم استعمال کر رہے ہو چوتیا، اسی طرح تمہارا آڈیو آئی تھی تو ثاقب نثار صاحب فرماتے ہیں کنسلٹنسی کر رہا تھا. یہ اس آڈیو کی بات کی جا رہی ہے جو کہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کی آڈیو لیک ہوئی تھی اور اس میں جو ہے وہ کسی سے بات کر رہے تھے. اس حوالے سے انہوں نے یہ کلیریفیکیشن دی تھی کہ وہ رہنمائی دے رہے تھے، کنسلٹنسی فراہم کر رہے تھے. اس پر یہ طلال چودھری بات کر رہے ہیں، سنیے. کنسلٹنسی کا اردو ترجمہ دلالی ہوتا ہے. کھڑے یہ الفاظ ذرا سنیے آپ اور خود آپ فیصلہ کیجئے کہ کیا یہ وہ الفاظ ہیں کہ جو پاکستان ٹیلی ویژن پر نشر کیے جانے ہیں. طلال چودھری کی ذات پر اس حوالے سے کوئی سوال اٹھانا یہ میرے خیال سے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ان کی پرسنالٹی ایسی ہے، ان کی عادت، ان کی نیچر ہی ایسی ہے، گالیاں دینا، تو اس میں کچھ کیا تو نہیں جا سکتا. لیکن پاکستان ٹیلی ویژن پر اس طرح کی حرکتیں، اس طرح کے الفاظی، اس طرح کے جو ہے وہ پریس کانفرنس جانا، یقیناً یہ ایک شرم کا مقام ہے. سنیے ذرا طلال چودھری اور کیا کہہ رہے ہیں. کھڑے ہو جا کے زمان پارک میں، آپ سب کی گھر والیاں تو جاتی ہیں، عورتیں جاتی ہیں، آپ ہی چلے جایا کریں. یہ پاکستان تحریک انصاف کی خواتین کے بارے میں اس طرح کی گھٹیا گفتگو کی جا رہی ہے کہ زمان پارک میں خواتین جاتی ہیں، خواتین وہاں پر جلسوں میں، آپ کے جلسوں میں خواتین نہیں آتی؟ کیا آپ کی جو کنونشنز ہوتے ہیں، جو آپ کی میٹنگز ہوتی ہیں، اس میں خواتین نہیں آتی؟ تنظیم سازی تو آپ خود کر رہے ہوتے ہیں. وہ کون سی تنظیم سازی ہے عوام بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ جانتے ہیں. اور بات کر رہے ہیں کہ زمان پارک میں خواتین جاتی ہیں، بالکل جاتی ہیں. وہاں پر عمران خان جو لیڈر ہیں وہاں پر جاتی ہیں، ان سے اظہار یکجہتی کے لیے جاتی ہیں، جلسے کے لیے، کنونشن کے لیے، میٹنگز کے لیے جاتی ہیں. لیکن آپ ان پر اتنی گھٹیا زبان استعمال کر رہے ہیں. آگے سنیے جی کیا کہہ رہے ہیں طلال چودھری. کنسلٹنسی باپ کرتا ہے اور اس کی پیمنٹ ٹکٹوں کی صورت میں بیٹا کہہ رہا ہے تم چوتیا بن جاؤ. یہ الفاظ سر شرم سے جھک جاتا ہے. اس طرح کے الفاظ جب ایک سیاسی جماعت کے لیڈر کی جانب سے، اور وہ بھی سرکاری ٹی وی پر بیٹھ کر اس طرح کے الفاظ استعمال کیے جا رہے ہیں، کیا کہا جا سکتا ہے اس پر؟ الفاظ جو ہے وہ بالکل ختم ہیں. تو یہ ہیں جی طلال چودھری، اور یہ ان کی لیڈرشپ نے ابھی تک کوئی نوٹس نہیں دیا. نہ ان کی جانب سے کوئی معذرت آئی، نہ ان کی جانب سے کچھ اس قسم کا آیا کہ جی میرے منہ سے نکل گیا. کیونکہ اکثر تو ایسا ہی ہوتا ہے نا. عابد شیر علی نے جب اس طرح کی وہ بات کی تھی، گالیاں دی تھی انہوں نے کہا کہ جی جذبات میں وہ میرے منہ سے نکل گیا، جوش خطابت میں یہ بات نکل گئی. لیکن طلال چودھری نے تو ایسی کوئی بات نہیں کی، نہ ہی انہوں نے اس قسم کی کوئی معذرت کی ہے. تو یہ بہرحال آگے سنیے طلال چودھری مزید کیا کہہ رہے ہیں. لفظ تم استعمال کر رہے ہو چوتیا، اسی طرح تمہارا والد چوتیا بنتا رہا ہے. ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار دفعہ اس طرح کے گھٹیا الفاظ استعمال کیے گئے ہیں اس پریس کانفرنس میں. تو کیا کہا جا سکتا ہے؟ مریم نواز صاحبہ اس پر خاموش ہیں. ابھی عمرہ کر کے آئی ہیں اور تب سے ابھی انہوں نے سیاسی ایکٹیویٹیز شروع نہیں کی، لیکن کم از کم ایک بیان تو جاری ہو سکتا ہے، ایک بیان تو اس پر جاری کیا جا سکتا ہے، اس کی مذمت تو کی جا سکتی ہے. پاکستان ٹیلی ویژن پر اس طرح کی پریس کانفرنس کا نشر کیا جانا، کیا پیمرا اس پر کوئی نوٹس نہیں لے سکتا؟ پیمرا نوٹس کیوں لے گا؟ وہاں تو ان کے اپنے لوگ بیٹھے ہیں سارے. پاکستان ٹیلی ویژن جب ان کا اپنا ہے تو پیمرا ان کا اپنا ہے. پاکستان ٹیلی ویژن پر یہ بغیر سینسر کے اس طرح کی پریس کانفرنس چلائی جا رہی ہے. جو عمران خان ہے ان کے تو خطاب پر انہوں نے پابندی لگا دی تھی. یہ کہا گیا تھا کہ جی نہ ریکارڈڈ نہ لائیو آپ چلا ہی نہیں سکتے. عمران خان کیوں نہیں چلا سکتے؟ اس لیے کہ وہ آپ کو تنقید کا نشانہ، آپ کو آئینہ دکھاتے ہیں، تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. لیکن آپ یہاں پر آپ کھلی ننگی گالیاں دے رہے ہیں اور یہ پاکستان ٹیلی ویژن پر لائیو چل رہا ہے. یہ حال ہے پاکستان کا. اور ٹویٹر پر، فیس بک پر اس وقت جو لان تان کی جا رہی ہے، پی ایم ایل این کو اس وقت جو لان تان کی جا رہی ہے طلال چودھری کو، یقیناً وہ آپ کی نظروں سے بھی گزری ہوگی. لیکن بہرحال یہ ایک ڈاؤن فال ہے
سرکاری ٹی وی کا، پاکستان ٹیلی ویژن کا، اور یقیناً جو اعلیٰ حکام ہیں ان کو نوٹس لینا چاہیے، لیکن اعلیٰ حکام تو یہ خود ہی ہیں، یہ نوٹس کیسے لیں گے؟ لیکن بہرحال پھر بھی ایک سوال ہے کہ اس پر آخر نوٹس کیوں نہیں لیا گیا؟ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔